بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد خواب میں خرگوش کو دیکھنا خرگوش کو پکڑنا خرگوش کا چمڑے کو پہننا خرگوش کا گوشت کھانا اور خرگوش کے بچے کو پکڑنا ان تمام باتوں کی تعبیریں آج اس ویڈیو میں بیان ہوں گی جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے حضرت علامہ ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں خواب کے اندر خرگوش کو پکڑا ہے یا کسی نے اس کو دیا ہے اور خواب دیکھنے والا مرد ہے یا عورت ہے دونوں کے لیے یہ ایسی تعبیر ہے جو کہ ٹھیک نہیں ہے اگر مرد ہے دیکھنے والا تو بری عورت سے شادی کرے گا گناہگار عورت سے شادی کرے گا فاسقہ فاجرہ سے شادی کرے گا اگر خواب دیکھنے والی عورت ہے تو برا مرد اس کے نکاح میں آئے گا برے مرد سے اس کی شادی ہوگی یا ایسی کنیز وہ پائے گی ایسی نوکرانی جو بری ہوگی عادات کے لحاظ سے اور اسی طرح اطوار کے لحاظ سے بھی اور اگر دیکھے کہ اس خواب دیکھنے والے مرد یا عورت نے خرگوش کے چمڑے کو پہنا ہے خرگوش کا چمڑا اس نے اپنے اوپر لپیٹا یا اس کا گوشت کھایا دلیل ہے کہ عورت کی طرف سے اس کو کوئی چیز ملے گی دیکھنے والا خاوند ہے تو عورت سے کوئی چیز ملے گی دیکھنے والی بیوی ہے تو مرد سے کوئی چیز ملے گی اگر کنوارے ہیں تو کسی انجان مرد یا عورت سے کوئی چیز کوئی مال کوئی دولت ملنے کی دلیل ہے اور اگر دیکھے کہ اس کے پاس خرگوش کا بچہ ہے دلیل ہے کہ اس کو مال حاصل ہوگا اور اس میں خیر نہیں ہوگی منفعت نہیں ہوگی مال اگرچہ زیادہ ہوگا لیکن اس مال کے اندر خیر نہیں ہوگی برکت نہیں ہوگی اور بعض اہل تعبیر یہ کہتے ہیں کہ اس کو فرزند کی طرف سے رنج مصیبت پہنچے گی بیماری اور اندو ہوگا ایسا بیٹا ہوگا کہ جس کی وجہ سے اس کو ندامت اٹھانی پڑے گی اس کو غم اٹھانا پڑے گا ہو سکتا ہے وہ کافر پیدا ہو سکتا ہے کہ وہ بعد میں فاسق فاجر بن جائے نافرمان بن جائے جس کی وجہ سے تکلیف اور غم اٹھانا پڑے حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خرگوش خواب میں پارسا اور خاموش عورت ہے حضرت جابر مغربی نے اس کی الٹ تعبیر بیان کی خواب کے اندر خرگوش کو دیکھنا خرگوش کا گوشت کھانا یہ پارسا عورت کی دلیل ہے اور جو خاموش و تباہ ہوتی ہے فرما بردار ہوتی ہے اگر دیکھے کہ اس کا خرگوش مر گیا ہے اس نے خریدا یا کسی نے اس کو ہدیہ دیا اور اب وہ مر گیا ہے یا اس نے اس کو مار ڈالا ہے جان بوجھ کر یا انجانے میں دلیل ہے کہ اس کی عورت دنیا سے چلی جائے گی حادثے میں ہلاک ہوگی بیماری میں ہلاک ہوگی یا کوئی آدمی اس کو مار ڈالے گا یا اس کو عیال کی طرف سے اپنے گھر والوں کی طرف سے خواب دیکھنے والا مرد ہے یا عورت اس کو رنج غم اور زحمت اٹھانی پڑے گی اور اگر دیکھے کہ خرگوش کی گردن پیچھے سے اس نے موڑ ڈالی ہے اس نے پیچھے سے مڑی ہے پیچھے سے اس کی گردن یعنی مڑی ہوئی ہے یا اس نے اس کو موڑ دیا ہے تو اور اس کو پچھاڑا ہے اس کو گرا دیا ہے دلیل ہے کہ اپنی عورت کے ساتھ دوسری طرف سے جماع کرے گا جس طرف سے جماع کرنا حرام ہے یہ اس طرف سے جماع کرنے کی کوشش کرے گا اور گناہ کا مرتکب ہوگا ایسے شخص کو چاہیے یا عورت ہے خواب دیکھنے والے توبہ استغفار کریں اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کریں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین